برطانیہ کی جانب سے محبوب احمد سمیت کشمیر سے آئے صحافیوں کے اعزاز میں استقبالیہ دیا گیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ کشمیر کی تحریک آزادی میں میڈیا کے کردار کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ تحریک کشمیر یورپ بھی متحرک ہو چکی، یورپین پارلیمنٹ میں بھی کشمیریوں کی آواز اٹھائی جائے گی۔ اسد علی انجینئر کی رپورٹ دیکھیے۔ سینٹرل لندن کے ایک مقامی ہوٹل میں تحریک کشمیر برطانیہ لندن برانچ نے کشمیر سے آئے ہوئے صحافیوں محمد الطاف بٹ، اسلم میر، طارق نقاش اور صدر تحریک کشمیر پرتگال محبوب احمد کے اعزاز میں استقبال کیا دیا، جس کی صدارت صدر تحریک کشمیر گریٹر لندن راجہ محمد نذیر نے کی۔ صدر تحریک کشمیر برطانیہ راجہ فہیم کیانی نے خصوصی شرکت کی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ بھارت کی میڈیا پر پابندی نے نام نہاد جمہوریت کا چہرہ بے نقاب کر دیا۔ صدر تحریک کشمیر پرتگال محمد محبوب نے کہا کہ بہت جلد پرتگالی پارلیمنٹ میں انٹرنیشنل کشمیر کانفرنس رکھیں گے، جس میں دنیا بھر سے لوگوں کو مدعو کیا جائے گا اور کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر عالم اقوام کی توجہ دلائی جائے گی۔ پوری دنیا کو بتانا ہے کہ انڈیا ایک ٹیررسٹ سٹیٹ ہے اور مودی جو ہے ایک آتنکوادی ہے، تو اس لیے وہ پوری دنیا کو ہم نے یہ میسج دینا ہے، جہاں جہاں تک ہم پہنچا سکیں، جس طرح ہمارے پاکستانی بھائی مل کے یہ کام کر رہے ہیں کشمیر کے لیے اور کشمیری بھائیوں کے ساتھ مل کے، ہم نے یہ دنیا کو ایک میسج دینا ہے۔ صحافیوں الطاف بٹ، اسلم میر، طارق نقاش اور راجہ نذیر کا کہنا تھا کہ کشمیر کی صحافی برادری کی بھرپور نمائندگی کرتے ہیں، دنیا کو باور کرایا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں صحافیوں کو بھارت کی جانب سے پابندیوں کا سامنا ہے۔ اس میں پرتگال سے بھی تحریک کشمیر کے صدر نے شرکت کی ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تحریک کشمیر کے حوالے سے پورے یورپ میں اور یو کے میں اور بلکہ پوری دنیا میں زور شور سے ہماری آواز جو ہے وہ لوگوں تک پہنچ رہی ہے۔ بہت مصروف زندگی میں یہ لوگ جو ہے کشمیر میں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اسے یہاں اجاگر کرنے کے لیے، جو کشمیر کے لوگوں کی ایک پاپولر ڈیمانڈ ہے اس کو یہاں تک لوگوں کو پہنچانے کے لیے بہت کردار ادا کر رہے ہیں۔ بہت بڑی ایفرٹ ہے مقبوضہ کشمیر میں جو ظلم و ستم اور وہاں پہ تشدد کیا جا رہا ہے اس کو اجاگر کرنے کے لیے اور کشمیریوں کو ان کے امنگوں کے مطابق ان کو حق دلانے کے لیے، جو کہ حق ارادیت ہے، تحریک وہاں پہ چل رہی ہے۔ تقریب میں راجہ محمد نذیر سمیت تحریک کشمیر برطانیہ کے دیگر ذمہ داران چوہدری محمد شریف، چوہدری زاہد اقبال، فرخ مراد قریشی، چوہدری لقمان، چوہدری رمضان، سید ذیشان، چوہدری محمد اشتیاق اور محمد ثاقب نے بھی میڈیا کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور برطانیہ میں تحریک کشمیر کے کام کا جائزہ لیا۔ اسد علی، انجینئر، UK 44، لندن۔